अस्सलाम वालेकुम। मौलाना जगजीत अंसारी के बयानात सुनने के लिए हमारे चैनल अल कुरान इनसाइट को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। कि अपनी बीवी हाजरा को और छोटे बच्चे इस्माइल को बियाबान जंगल में छोड़कर चले आओ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी बीवी हाजरा को और उस बच्चे को लेकर जा रहे हैं। उस वक्त तक बीवी को पता नहीं कि ये मुझे लेके कहां जा रहे हैं। मेरा शौहर है, जहां जा रहा है मैं भी जाऊंगी। मेरा शौहर है, मुझे उनके साथ चलना है। मेरे पति है, मुझे उनके साथ जाना है। चंद दिनों के सफर के बाद एक बियाबान जंगल आ जाता है। उस बियाबान जंगल के अंदर अपनी बीवी को छोड़ देते हैं, अपने बच्चे को छोड़ देते हैं। हाजरा को उसी जंगल में छोड़ दिया। इस्माइल जो अभी अपनी मां का दूध पीते हैं उसी जंगल के अंदर छोड़ दिया। थोड़ी देर बैठते हैं, सस्ताते हैं और फिर वहां से जाने लगते हैं। इस मंजर पर जरा गौर कीजिए मेरे साथियों, यह मंजर हमें कुछ और बताता है। उस बियाबान जंगल में छोड़ दिया। आज जिस जंगल को हम मीना के नाम से जानते हैं, मीना की वादी के नाम से जानते हैं, उस जंगल में छोड़ दिया है। आपको पहले उसकी एक कंडीशन बता दें, आप यहां से कलिया तक जाएंगे, जगह जगह पर आपको बिजली के पोल मिलेंगे, जगह जगह पर आपको बिजली के खंभे मिलेंगे, आप रोशनी पाएंगे और सीधे कलिया तक पहुंच जाएंगे। लेकिन उस जमाने में बिजली के खंभे नहीं लगे हैं। दिन में भी साएं साएं बीत रही है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, हाजरा ने उस जंगल में दाएं बाएं देखा, बड़े बड़े दरख्त तो लगे हैं लेकिन दरख्तों पर एक चिड़िया भी नजर नहीं आ रही है। चिड़िया कैसे नजर आएगी? क्योंकि दूर दूर तक पानी का पता नहीं है, पानी का नामो निशान नहीं है। चिड़िया भी ऐसे दरख्तों पर अपने नेस्ट, अपने घोंसले बनाती हैं जहां आसपास पानी हो, वो पानी पी सके और अपने बच्चों के लिए अपनी चोंच में पानी खींच कर लाकर अपने बच्चों को पिला सके। जब जंगल में दूर दूर तक पानी नहीं तो जंगल में एक भी चिड़िया, एक भी परिंदा भी नहीं दिखाई दे रहा है। सोचो, ऐसे बियाबान जंगल में हुक्म होता है कि यहीं अपनी बीवी को छोड़ दो। हजरत इब्राहिम थोड़ी देर बैठते हैं, फिर वहां से चलने लगते हैं। हाजरा ने देखा कि इब्राहिम जा रहे हैं। यहां तो कोई दुकान भी नहीं कि कोई सौदा लेने जा रहे हो। यहां तो दूर तक कोई सब्जी फरोश भी नहीं दिख रहा है कि जिससे सब्जी खरीदने जा रहे हो। जब उनको जाते हुए देखती हैं, अपने बच्चे को जमीन पर लिटाती है, जमीन पर, और पीछे पीछे चल के कहती हैं, कहां जा रहे हो? इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस जुमले का जवाब नहीं दिया। कहां जा रहे हो? कुछ नहीं बोला, सीधे और आगे बढ़ते हैं। बीवी ने कहा, रे मैं पूछ रही हूं कहां जा रहे हो? इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अभी भी जवाब नहीं दिया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम सीधे चले चले जा रहे हैं, पीछे मुड़कर देखने का नाम नहीं लेते। न बीवी को देख रहे हैं, न बच्चे को देख रहे हैं, चले चले जा रहे हैं। हाजरा ने अब पीछे से उनका दामन थामा, पीछे से उनका कुर्ता पकड़ा, पीछे से उनका दामन पकड़कर खींचा और खींच कर कहा, मैं कुछ पूछ रही हूं कि कहां जा रहे हो? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ऐसे अपनी बीवी का हाथ पकड़ा और उसको यूं पकड़ के झटक दिया और आगे बढ़ने लगे। तब बीवी चीख कर कहती है, आए इब्राहिम, कुछ तो बोलो, क्या मैंने आपकी बीवी होकर आपकी कोई नाफरमानी की है? हक की रिफाकत को अदा करने में मुझसे कोई गुस्ताखी हुई है? मियां बीवी के जो हुकूक होते हैं उसमें कोई हमसे कमी हुई है? खिदमत में कोई कमी हुई है? आपकी सेवा में कुछ कमी हुई है? मुझसे कोई लग़्ज़िश हुई है जो इस बियाबान जंगल में मुझे और इस बच्चे को अकेले छोड़ के जा रहे हो? इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आंखों में आंसू आ गए, लेकिन आंसुओं को जमीन पर नहीं गिरने दिया। आंखें चढ़ा ली, नजरें आसमान पे डाली और आंखों से गिरने वाले आंसुओं को आंखों ही में पी गए। उसका एक कतरा भी जमीन पर नहीं गिरने दिया। फिर इसका भी जवाब नहीं दिया। आगे बढ़ते गए।
جب اس کا بھی جواب نہیں ملا تو ہاجرہ ایک جملہ کہتی ہیں، اے ابراہیم جا رہے ہو تو جاؤ، لیکن یہ بتاؤ کہ کب آؤ گے؟ ابراہیم علیہ السلام کے پاس اس بات کا بھی جواب نہیں، کچھ نہیں بول رہے ہیں، آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں، خوشی خوشی لائے، اچھی باتیں کرتے ہوئے لائے، بیوی سے پیار بھری باتیں کرتے ہوئے لائے، لیکن جب جنگل میں چھوڑا تو ایسے پیٹ پھیر لی جیسے یہ میری بیوی ہی نہ ہو، جو پوچھ رہی ہے اس کا بھی جواب نہیں، بیوی کے سوال بھی غلط نہیں ہے، صحیح کہہ رہی ہے کہ مجھے اکیلے اس بچے کو اکیلے چھوڑ کے جا رہے ہو، اور وہ بھی اس بیابان جنگل میں، لیکن جواب نہیں ہے۔ آگے اور بڑھتے ہیں تو لاسٹ میں بیوی کہتی ہے، ہاجرہ اے ابراہیم جب تم جواب ہی نہیں دے رہے ہو، یہ بھی نہیں معلوم کہ کب آؤ گے، شام تک آؤ گے، کل آؤ گے، 2 دن بعد آؤ گے، 1 ہفتے کے بعد آؤ گے، 1 مہینے کے بعد آؤ گے، 1 سال کے بعد آؤ گے، یا آؤ گے ہی نہیں؟ کسی بھی سوال کا جواب جب تمہارے پاس نہیں ہے تو میں اس کو کیا سمجھوں؟ اس کا بھی جواب نہیں۔ کہتی ہیں، اے ابراہیم میں آپ کی بیوی ہوں، میں آپ کی امانت ہوں، پتہ نہیں آپ کب آئے، اپنی اس امانت کو کس کے حوالے کر کے جا رہے ہیں؟ یہ تو بتا دو، آپ 10 سال کے بعد آئے، 20 سال کے بعد آئے، 1 سال کے بعد آئے، 2 سال کے بعد آئے، اور اگر میں زندہ رہوں اور میری عزت و آبرو نہ بچ سکے، جیسے ایک بادشاہ نے میری عزت و آبرو سے کھلواڑ کرنا چاہا لیکن اللہ کی مدد کی وجہ سے وہ نہیں کر سکا، وہ اگرچہ سارا تھی، دوسری بیوی تھی، اور اس کے بدلے میں پھر اس نے ہمیں بھی دے دیا ایک لونڈی کی شکل میں، جس کو آپ نے اپنی بیوی بنا لیا۔ اے ابراہیم مجھے یہ بتاؤ کہ اپنی اس امانت کو کس کے سپرد کر کے جا رہے ہو؟ اگر میری عزت و آبرو محفوظ نہ رہی، مجھے کس کے سپرد کر کے جا رہے ہو؟ بیوی جواب کہتی ہے، اِلَىٰ مَن تَتْرُكُنَا، اے ابراہیم آپ نے مجھے کس کے حوالے کیا ہے؟ ہمیں کس کے ذمہ سونپ کے جا رہے ہو؟ اس امانت کا ذمہ دار کون ہے؟ جب ہاجرہ نے یہ کہا، قرآن کے الفاظ، اِلَىٰ مَن تَتْرُكُنَا، آپ نے مجھے کس کے سپرد کیا ہے، آپ نے مجھے کس کے حوالے کیا ہے؟ تب ابراہیم علیہ السلام اب اس کا جواب دیتے ہیں، لیکن ہاجرہ کی طرف دیکھ کر نہیں، بچے کی طرف دیکھ کر نہیں۔ اگر پیچھے گھوموں گا بیوی کی شکل دکھے گی، معصوم بچے کو دیکھ لوں گا تو کہیں بیوی کی اور بچے کی محبت میرے دل میں نہ آ جائے، اور پھر میں جس کام کے لیے اللہ کے حکم سے جا رہا ہوں اس کام سے کہیں میں رک نہ جاؤں۔ ایمانی طاقت دیکھیے، ایمانی اس طاقت کی وجہ سے وہ بیوی کو نہیں دیکھ رہے ہیں، بچے کو نہیں دیکھ رہے ہیں، بیوی کی محبت ہے، بچے کی محبت ہے، لیکن ایمان کی طاقت دیکھیے، کیا کہتے ہیں، نہ بیوی کو دیکھنا گوارا، نہ بچے کو دیکھنا گوارا، اور بیوی کہہ رہی ہے کہ مجھے کس کے سپرد کر کے جا رہے ہو؟ اس جنگل میں تو چڑیاں بھی نہیں ہے، ہمیں اس جنگل میں رات ہوگی، خطرناک جانور بھی تو آ سکتے ہیں، میرا کیا ہوگا؟ مجھے بتاؤ مجھے کس کے سپرد کر کے جا رہے ہو؟ ابراہیم علیہ السلام نے قدم آگے بڑھاتے بڑھاتے چلتے چلتے جواب دیا، اللہ، آئے میری بیوی میں نے تجھے اور تیرے اس بچے کو، میں نے تجھے اور اپنے اس بچے کو اللہ کے سپرد کر دیا، اللہ کے حوالے کر دیا ہے، یعنی اللہ نے مجھے چھوڑنے کا حکم دیا، میں نے اللہ کے حکم سے تجھے چھوڑا، اس بچے کو چھوڑا، میں کہاں جا رہا ہوں مجھے پتا نہیں، اللہ جہاں لے جائے گا میں جاؤں گا، جو حکم دے گا میں کروں گا، کب آؤں گا اس کا بھی کوئی پتا نہیں، جب تک اس کی اجازت حکم نہ ہوگا میں نہیں آؤں گا۔ آئے میری بیوی میں نے تجھے اور اس بچے کو اللہ کے سپرد کر دیا ہے، اللہ کے حوالے کر دیا ہے۔ اب ابراہیم علیہ السلام کی بیوی کا بھی جواب سنو، جب دیکھ لیا کہ میرے شوہر نے مجھے اللہ کے سپرد کر دیا تو اس کے ایمان کی کیفیت دیکھو۔ اب ہاجرہ کے اندر بھی اللہ کا نام سن کر جو ایمان پیدا ہوا، جو ایمانی طاقت آئی، اب وہ اس جنگل کے خطروں سے نہیں ڈر رہی ہے، اس بیابان جنگل سے نہیں ڈر رہی ہے، اس جنگل کے اندر رات میں کتنے خطرناک جانور آئیں گے ان سے نہیں ڈر رہی ہے۔ ابراہیم سے کہتی ہے، جب آپ نے مجھے اللہ کے سپرد کر دیا، اللہ کے حوالے
حوالے کر دیا, جائیے اب آپ کو رکنے کی ضرورت نہیں ہے. اذن لا یضیع اللہ ابدا. ابراہیم میری طرف سے اور بچے کی طرف سے بے فکر ہو جائیے, چنتا مت کریے, گھبرائیے نہیں. اللہ ہم کو ضائع نہیں کرے گا, اللہ ہم کو برباد نہیں کرے گا, اللہ ہمارا نقصان نہیں کرے گا, کیونکہ آپ نے مجھے اللہ کے حوالے کر دیا ہے, اللہ کے سپرد کر دیا ہے. یہ ہوتی ہے ایمان کی طاقت جو آج ہمارے اندر نہیں ہے. یہ ایمان جب ہمارے اندر نہیں ہے تو ذلت تو آئے گی, رسوائی تو آئے گی. اللہ نے اسی ایمان کے بارے میں کہا تھا وَلَا تَهْنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. ہم عزت دیں گے, بلندی دیں گے, لیکن ایمان پہلے پیدا کرو اپنے اندر, مومن بن کر دکھاؤ. ہاجرہ نے مومنہ بن کر دکھایا, ابراہیم نے مومن بن کر دکھایا, تو اللہ کی مدد بھی آئی اور بلندی بھی ملی. اب دیکھو اللہ کی مدد کیسی آتی ہے جب ایمان ان کے اندر پیدا ہو گیا. ابراہیم نے اپنے ایمان کا حق ادا کیا, ہاجرہ نے بھی ایمان کا حق ادا کیا. ابھی تک پیچھے دوڑ رہی تھی کہ بتاؤ میرا کیا ہوگا. لاسٹ میں کہتی ہے کہ مجھے کس کے سپرد کر کے جا رہے ہو؟ جواب ملا اللہ کے. پھر ہٹ جاتی ہے اور کہتی ہے اب جاؤ ہمارے اور بچے کی طرف سے بے فکر ہو جانا, اللہ نے جو حکم دیا اس کو کریے, اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا, اللہ ہمیں برباد نہیں کرے گا. وہ اس بیابان جنگل میں رک جاتی ہے, اسی جنگل میں رہنے لگتی ہے. غور کرو کہ اس جنگل میں 2 یا 3 دن کے لیے ہی پانی تھا, 2 یا 3 دن کے لیے ستو تھا, اس کے علاوہ ہاجرہ کے پاس کچھ نہیں تھا. ستو ختم ہو جاتے ہیں, پانی ختم ہو جاتا ہے, کوئی قافلہ بھی وہاں سے گزرتا نہیں ہے. کیوں کوئی قافلہ گزرے گا؟ کوئی بستی بھی آباد نہیں ہے, دور دور تک پانی کا پتہ نہیں ہے. میں ماں ہوں, 2-4 دن بھوکی پیاسی رہ سکتی ہوں, لیکن یہ معصوم بچہ ہے جو میرا دودھ پیتا ہے. جب مجھے کچھ ملے گا نہیں تو دودھ بنے گا کیسے؟ میں کھاؤں گی تو دودھ بنے گا, جب دودھ بنے گا تو بچہ پیے گا. میں پیاسی ہوں, 2-4 دن رہ سکتی ہوں, لیکن بچے کو پیاسا کیسے رکھا جا سکے؟ غور کرو, تمام شک و شبہات اس عورت کے دل میں ہے, لیکن اللہ پر بھروسہ ہے, ایمان ہے اللہ کی ذات پر. اپنے بچے کو لٹاتی ہے, کہتی ہے چلو کوشش کر کے دیکھتی ہوں پانی مل جائے. دائیں دیکھا بائیں دیکھا, اس کو کچھ نظر نہیں آ رہا تھا. سامنے ایک پہاڑی نظر آئی, اس پہاڑی کے اوپر چڑھ جاتی ہے, اپنے بچے کو زمین پر چھوڑتی ہے, اس پہاڑی کے قریب جاتی ہے. اس پہاڑی کا نام ہے صفا. اس پہاڑی پہ چڑھ کر, اونچائی پہ چڑھ کر نیچے کی طرف دیکھتی ہے. ہم تو مسجد کی چھتوں پہ چڑھ کے چاند کو اوپر کی طرف دیکھتے ہیں, عید کا بقرعید کا چاند. وہ اونچائی پہ چڑھ کر نیچے کی طرف دیکھتی ہے, شاید اس پہاڑی کے نیچے کوئی بستی رہتی ہو, کوئی گاؤں ہو, کوئی اللہ کے بندے رہتے ہو, اور میں ان سے تھوڑا سا پانی مانگ لوں بچے کو پلانے کے لیے. وہ جس امید کے ساتھ گئی اس کی امید پوری نہیں ہوئی. پہاڑی پہ چڑھ کے نیچے دیکھتی ہے, لیکن وہاں کوئی بستی نہیں ہے, کوئی آبادی نہیں ہے, کوئی گاؤں نہیں ہے. اس نے اس بستی, اس پہاڑی پہ چڑھ کے پھر گھوم کر دوسری طرف دیکھتی ہے کہ ادھر بھی ایک پہاڑی نظر آ رہی ہے. چلے اس پہاڑی کے اوپر چڑھ کے دیکھے, شاید ادھر پانی ملتا ہو, یا اس بستی کے, اس پہاڑی کے نیچے کوئی بستی آباد ہو. وہ وہاں سے چلتی ہے, کچھ دیر رک کے چلتی ہے, سلو چلتی ہے, اور بچے کی پیاس جب اس کے دماغ میں آتی ہے تو تھوڑا سا تیز دوڑتی ہے, تیز دوڑتی ہے, پھر تھوڑا سا سلو ہوتی ہے. وہ 2-3 بار تیز دوڑتی ہے, 2-3 بار سلو دوڑتی ہے. صفا سے مروہ جاتی ہے, لیکن مروہ جانے کے بعد بھی اس کو کوئی بستی نظر نہیں آتی. اب اس کو معلوم ہے نہ صفا کے نیچے کوئی بستی ہے, نہ مروہ پہاڑی کے نیچے کوئی بستی ہے. لیکن بچے کی پیاس جب دیکھتی ہے تو بار بار جاتی ہے, شاید کوئی آنے والا آدمی مل جائے, کوئی قافلہ مل جائے, میں کسی سے پانی کی چند گھونٹ مانگ کر بچے کو پلا دوں. بچہ انگوٹھا اپنے منہ میں رکھ کے چوس رہا ہے. حدیث کی کتابیں کہتی ہیں صفا اور مروہ کے دوڑ دوڑ کر ہاجرہ نے 7 چکر لگا لیے. صفا سے مروہ 1, مروہ سے صفا 2,
सफा से मरवा 3, मरवा से सफा 4, सफा से मरवा 5, मरवा से सफा 6 और फिर सफा से मरवा 7। फिर मरवा से सफा पर नहीं आई, 7 चक्कर लगाकर ना उम्मीद हो गई कि अब पानी नहीं मिलेगा, तो अपने बच्चे के पास आकर बैठ गई, नजरें आसमान पे डाली। इलाहुल आलमीन, तुझे मालूम है, तू सब कुछ जानता है, तेरी साथ से कोई चीज छिपी हुई नहीं है। 3 दिन पहले जब मेरा हस्बैंड, मेरा शौहर जा रहा था, मैंने उससे पूछा मुझे और इस बच्चे को किसके हवाले करके जा रहे हो? उसने कहा इल्लल्लाह, अल्लाह के हवाले। इलाहुल आलमीन, मेरा पति मुझे तेरे सुपुर्द करके गया है, इस बच्चे को तेरे सुपुर्द करके गया है। मैंने भी यकीन दिलाया अल्लाह मुझे जाये नहीं होने देगा। इलाहुल आलमीन, मैंने आज तक अपने पति की अमानत में खयानत नहीं की है। मेरे पति का ये बेटा, मेरा ये बच्चा आगे चलकर दीन की खिदमत करेगा, मैंने दीन के लिए वक्फ कर दिया है। आय अल्लाह, मेरे इस बच्चे के लिए गिज़ा का इंतजाम फरमा दे, पानी का इंतजाम फरमा दे। दिल से जो आह निकलती है वो असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। ऊपर से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिब्रील को हुक्म दिया, आए जिब्रील क्या देख रहे हो? मेरी बंदी मुझे पुकार रही है और मेरा बंदा इब्राहिम इन दोनों को, इस्माइल और हाजरा को मेरे सुपुर्द करके गया है। अगर मेरे सुपुर्द करने के बाद भी ये दोनों भूखे और प्यासे मर गए तो फिर दुनिया से विश्वास उठ जाएगा, फिर ईमान किसके अंदर पैदा होगा? आए जिब्रील, जाओ, जिस जगह इस्माइल एड़ियां रगड़ रहे हैं उसी जगह पर तुम अपना पर मारो और फिर मेरी कुदरत का करिश्मा देखो। जिब्राइल आए और उसी जगह पर मारा और पानी का चश्मा उसी जगह फूट गया। इब्राहिम, इस हाजरा ने देखा कि पानी का चश्मा निकल गया तो वो रोकने लगी, पानी है वो बह रहा है, वो रोक रही है, इधर ना चला जाए, उधर ना चला जाए। वो समझ रही थी शायद अभी ये थोड़ी देर के लिए बंद हो जाएगा, तो समेट रही हैं और जज्बात में कह रही, पानी तो बहता जा रहा है। वो ऐसे लेती चुल्लू, ऐसे रोक रही हैं और कहती जम जम, अबरानी जबान का लफ्ज जम जम। अरे कहां जा रहा, रुक रुक रुक, जम जम, जम जम का मतलब रुक रुक, ठहर जा। ठहर जा, रुक जा, कहां जा रहा, रुक। ये जमजम का लफ्ज भी अल्लाह के रसूल को इतना पसंद आया कि आपने जमजम के लफ्ज को जमजम ही रहने दिया, इसके लिए कोई अरबी का लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया। रुक रुक, पानी नहीं रुकता तो उन्होंने मुडेर बांध दी, वही मिट्टी से इकट्ठा करके ऐसे बनाती चली गई, मुडेर बांध दी। अल्लाह के नबी ने एक बार खुतबा दिया था और कहा था अल्लाह हाजरा पर रहम फरमाए, अगर हाजरा ने मुडेर न बांधी होती तो अल्लाह उस पानी को पूरी दुनिया में फैला देता। और जो चीज पूरी आम हो जाए तो उसकी कदर कम हो जाती है। आज देख रहे हो ना, हमारे मुल्क में भी बहुत से लोग एक पानी की पूजा करते हैं, गंगा जल, लेकिन चूंकि वो इतनी ज्यादा तादाद में है कि अब उसकी कोई कदर नहीं रह गई है। बाकायदा गवर्नमेंट को गंगा की सफाई के लिए पैसा देना पड़ता है और गंगा की सफाई की वजह से सरकारें बदल भी जाती हैं, इसने गंगा का ख्याल नहीं रखा है। और कभी कभी गंगा का नाम लेकर लोग वोट भी मांगते हैं, न मुझे आपने बुलाया है न मैं आया हूं, मुझे माँ गंगा ने बुलाया है। इस तरीके से लोगों को भावुक करके माँ गंगा को माँ कहकर इस तरीके से लोग उसको नीलाम भी करते हैं। एक तरीके से देखा जाए तो इस तरीके से आज उस पानी की क्या कदर है, लोग उसमें पेशाब भी कर रहे हैं, पैखाना भी कर रहे हैं, लैट्रीन भी कर रहे हैं, सब कुछ हो रहा है उसके अंदर है? इसलिए उसकी सफाई के लिए पैसा मांगा जा रहा है, ये किया जा रहा है, वो किया जा रहा है। लेकिन जमजम को देख लो, आज कितनी कदर की नजरों से देखा जाता है। आज भी सऊदीया में होने के बावजूद भी आप देख लीजिए उस पानी की कैसी कदर है, उस पानी की इज्जत कैसी है। और उस पानी की खुसूसियत यह है कि जो लोग 5 साल पहले हज करके आए हैं और जमजम लेके आए होंगे, आज भी उनके घर में जमजम अगर 5 साल पुराना भी रखा होगा तो उसमें न तो कीड़े पड़े होंगे न जरासीम पड़े होंगे। ये एक कैफियत, ये एक कशिश रखी है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उस पानी के अंदर। ये जीता जागता मौजज़ा, चश्मा जारी हो गया। ईमान था तो अल्लाह ने इज्जत भी दी, ईमान था तो अल्लाह ने बुलंदी भी थी। ईमान की ताकत होनी चाहिए।
اور اتنا ہی نہیں, اب آپ کہوگے کہ ہاجرہ کو عزت کیا ملی؟ عزت نہیں ملی. وہ ہاجرہ جو ایمان کی طاقت کی وجہ سے ابراہیم کو چھوڑ دیتی ہے اور اپنے بچے کے لیے پانی کی تلاش میں صفا سے مروہ کے چکر لگاتی ہے. 7 چکر لگائے. میں نے کہا تھا شروع میں, کبھی سلو دوڑتی ہے, کبھی تیز دوڑتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا رکن بنا دیا ہے, صفا اور مروہ کے چکر لگاؤ. جب تک تم صفا اور مروہ کے چکر نہیں لگاؤ گے, نہ تمہارا حج مانا جائے گا, نہ تمہارا عمرہ مانا جائے گا. اور عورتوں کے لیے تو خاص کر دیا کہ تم تو سینہ تان کر اکڑ کر تیز نہ دوڑو کیونکہ تمہاری بے پردگی ہوگی. لیکن ہاجرہ جہاں جہاں تیز دوڑی تھی اور تھوڑا سا اکڑ کے ایسے دوڑی تھی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کو حکم دے دیا کہ جب بھی وہ صفا سے مروہ, مروہ سے صفا کی چکر لگائیں تو جہاں ہاجرہ تیز دوڑی تھی وہاں ان کو بھی تیز دوڑنا ہے, جہاں ہاجرہ سلو ہوئی تھی وہاں تمہیں بھی سلو ہونا ہے. اور ہاجرہ نے جہاں سینہ نکال کر دوڑ لگائی وہں تمہیں بھی تھوڑا سا سینہ نکالا. اب اتنا بھی نہیں کہ گاما پہلوان لگو, تو جہاں تھوڑا سا ہلکا تھا سینہ نکال کے چلی تھی تمہیں بھی اتنا نکال کے چلنا ہے. یہ عزت دی اللہ تعالیٰ نے, یہ ایمان کی طاقت ہے. ایمان ہوگا, مومن ہوگے تو ہم تمہیں بلندی دیں گے. اس سے بڑی ایک عورت کی عزت کیا ہوگی؟ کسی بھی مذہب کے اندر عورت کو یہ عزت نہیں ملی. ہاجرہ نے جہاں اپنا قدم رکھا, ہر حاجی وہاں اپنا قدم رکھتا ہے. جہاں ہاجرہ دوڑی تھی ہر حاجی کو وہاں دوڑنا پڑتا ہے. ہاجرہ نے جتنے چکر لگائے ہر حاجی کو اتنے چکر لگانا پڑتے ہیں. اور ہاجرہ کے نقش قدم کو اللہ نے اپنی عبادت کا ایک حصہ بنا لیا. ایک عورت کے پیروں کے نشان, ایک عورت کے پیروں کی ٹاپے, ایک عورت کی پیروں کی پیروں کی دھڑکنیں, پیروں کی کھٹکھٹاہٹ کو اپنی عبادت کا حصہ جوڑ دیا ہے کہ جب تک تم ہاجرہ کی اس ادا کو زندہ نہیں کرو گے ہماری عبادت کا حق ادا نہیں ہوگا, تم ہماری عبادت نہیں کر سکتے ہو. ہاجرہ کے نقش قدم کو اپنی عبادت سے جوڑ دیا ہو, اس سے بڑا مقام کیا ہوگا, اس سے بڑا درجہ کیا ہوگا, ذرا اندازہ لگاؤ. دنیا کی ساری قومیں چیختی اور چلاتی رہیں کہ عورتوں کو اسلام نے 4 دیواری میں بند کر دیا, برقعے میں رکھ کر ان کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ بن گئے. چیختے رہو, چلاتے رہو. حقیقت یہ ہے کہ عورت کو اسلام نے جو عزت دی ہے وہ دنیا کا کوئی مذہب وہ عزت نہیں دے سکتا ہے. پہلے زمانے کی عورتیں اگر اپنے بچوں کو بد دعا بھی دیتی تھی تو اس میں بھی دعا نکلتی تھی. بچہ شرارت کر رہا ہے, کبھی یہ کبھی وہ اٹھایا پھینک دیا, کبھی ماں پریشان, آئے ہائے ہائے ماں پریشان, اور ماں نے غصے میں اپنے انداز میں بد دعا دی. لیکن آپ اس کو بد دعا نہیں کہہ سکتے ہو. جب دیکھا کہ بچہ بہت شرارت کر رہا ہے تو بد دعا دیتے ہوئے کہا اللہ تجھے کعبے کا امام بنا دے. غصے میں بد دعا بھی دی تو اس میں بھی دعا چھلک رہی تھی. یعنی اس زمانے کی عورتوں کو غصے میں بھی ایسی بد دعائیں نہیں معلوم تھی کہ جو بچوں کی زندگی تباہ کر دے. ہماری ماؤں کی زبان سے کیا نکلتا؟ کتے مر جاؤ. پریشان کر کے رکھ دیا. اب کتا کہتی جا رہی ہے, اب یہ نہیں سوچ رہی کہ کتے کی اماں کون ہوئی, لیکن کہہ رہی کتے مر جاؤ. اور پتہ نہیں کیا کیا وہ کہہ دیتی ہے. ایک بچہ شرارت کر رہا ہے اور جب تنگ آ گئی ماں تو غصے میں روتے ہوئے کہتی چل اللہ کرے تجھے کعبے کا امام بنا دے. اور پتہ نہیں کون سی گھڑی میں یہ دعا نکلی اور عرش والے نے اس کو قبول فرمائی اور وہ بچہ پھر کعبے کا امام بن کر نکلا. اور ایسا امام بنا کہ آج جس کو آج سدیس کے نام سے یاد کیا جاتا ہے, قاری سدیس, یہ کعبے کے جو امام آج بھی موجود ہیں یہ اسی ماں کی دعا کا نتیجہ ہے جو اس نے غصے میں دی تھی اور اللہ نے اس بچے کو کعبے کا امام بنایا جو آج بھی کعبے کا امام ہے. ضرور اس ماں نے اپنی حلق کے نیچے کبھی حرام لقمہ نہیں اتارا ہوگا. اگر حرام لقمہ کھایا ہوتا تو یہ دعا قبول نہ ہوتی. ضرور اس ماں کی رگوں میں حلال خون دوڑ رہا تھا اور حلال خون دوڑنے کی دعا کا نتیجہ تھا کہ وہ بچہ کعبے کا امام بنا. اگر آپ چاہتی ہو کہ ہمارے بچے ابن تیمیہ بنے, ہمارے بچے ثناء اللہ مرسلی بنے, ہمارے بچے ابن قیم بنے, ابن الجوزی بنے, ہمارے بچے احمد ابن حنبل بنے, ہمارے بچے امام مالک کی طرح بنے, تو آئے میری ماں بہنوں تمہیں اپنی رگوں میں حلال خون دوڑانا پڑے گا, حلال روزی کھانا پڑے گی, رزق حلال کا اہتمام کرنا ہوگا. آدھی روٹی صحیح لیکن حلال, بھوکا سو جانا گوارا ہے لیکن حرام لقمہ کھانا گوارا نہ ہو. تب تمہارے کوکھ سے پیدا ہونے والے بچے ابن تیمیہ بنیں گے, ابن قیم بنیں گے, ثناء اللہ بنیں گے, امام مالک بنیں گے, احمد ابن حنبل بنیں گے. تب بنیں گے. سب کچھ کھاتی رہو اور کہو کہ اللہ ہمارے بچے کو کعبے کا امام بنا دے, نہیں ہو سکتا ہے. یہ تلخ جملے تمہیں سننا پڑیں گے.
सुनना पड़ेंगे तल्ख जुमले, तसव्वुर करो क्या था वो जज्बा। सुमैया शर्मगाह में नेजा दाखिल, हाथ पीछे से बंधे, और फिर भी इस हालत में क्या दुआ कर रही है। आप ये नहीं कहोगे आपका बेटा हॉस्पिटल में भर्ती है, वेंटिलेटर पर रखा हुआ है, या कोई बाप वेंटिलेटर पर रखा है, आप हमारे पास आएंगे, जर्जीस साहब महलदार पाड़ा में आए, जुमे का खुतबा देना है, आप पर्ची लेके आएंगे, मौलाना साहब जुमे के खुतबे में के बाद हमारे अब्बू के लिए दुआ कर दीजिए, अल्लाह उनको शिफाए कामिला अता फरमाए। ऐसे मौके पर भी आपको इस दुआ की फिक्र होगी कि हमारे अब्बू के लिए दुआ कर दो कि अल्लाह उनको शिफा दे, लेकिन इस मौके पर दुआ ये नहीं होगी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन से ये दुआ कीजिए कि मेरे बाप का खातिमा ईमान पर हो, वो इस दुनिया से जाए तो गुनाहों से पाक साफ जाए, अल्लाह मेरे बाप को गुनाहों से तौबा करने की तौफीक अता फरमा। ये दुआ आप नहीं करवाएंगे मस्जिद के इमाम से और जर्जीस साहब से, आप दुआ ये करवाएंगे कि कहो अल्लाह ताला उनको शिफाए कामिला और आजिला अता फरमाए। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये दुआ करना गलत है, जायज है, लेकिन सुनो हजरत सुमैया ने उस मौके पर ये नहीं कहा अल्लाह मेरी हिफाजत फरमा, अल्लाह इसने नेजा मारा है तू मुझे शिफा दे, अल्लाह मेरी शर्मगाह में जो जख्म हो गया है उसको ठीक कर दे। उसने ये दुआ नहीं की, उसने दुआ ये की या रब्बी सब्बित कदमैया अला दीनिक, अल्लाह अपने दीन पर, अल्लाह ईमान पर मेरे कदम को साबित रख दे, अल्लाह ऐसा ना हो कि इसकी तकलीफें मुझसे मेरा ईमान छीन ले। ये क्या चीज थी? ये ईमान था, ये ईमान था।